بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میں ہوں مشتاق علی آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب فیس بک چینل جناب میرے پیچھے آپ دیکھ رہے ہیں یہ ہے پیڑ برگ بوہڑ کا برگد بھی کہتے ہیں اور بوڑ بھی کہتے ہیں ہم اپنی پنجابی زبان میں اسے بوہڑ کا درخت کہتے ہیں جس طریقے سے گرمی آ رہی ہے یا چل رہی ہے جس طرح ابھی ٹمپریچر ہے ابھی بھی فورٹی پلس ہو رہا ہے تو یہ ایک اللہ کی طرف سے ایسی نعمت ہے کہ اس کی چھاؤں بڑی گہری ہوتی ہے اور یہاں تک کہ بارش بھی آئے نا تو نیچے اس کے بارش بھی نہیں آ رہی ہوتی اتنا یہ گھاٹا پیڑ ہوتا ہے ہم لوگوں نے اس کی جناب ایک قسم کی بے ادبی کر کے بے ادبی مینز ہم نے اس کی کیئر نہیں کی اس کو پھیلنے نہیں دیا یہ بڑا پرانا پیڑ ہے اس کو ہم کاٹتے رہے ہیں ایک اور پیڑ تھا میرے اس جو سین ہے اس اس میں جو اس کا یعنی جس سے جس کے بیچ سے یہ بھی ابھی ہوا ہے یہ تقریباً پندرہ بیس سالوں کا ہے تو وہ تقریباً تھا پچاس ساٹھ سال کا تو جناب وہ اتنا بڑا تھا نا کہ ہمارا دو کنال جو رقبہ تھا وہ اس نے گھیر رکھا تھا یہ جتنا بھی ہمارے گھر کا سین پیچھے نظر آ رہا ہے نا تو وہ اس درخت نے گھیر رکھا تھا اور کبھی بھی ہمیں یہ مسئلہ نہیں آیا تھا کہ جی بارش ہو اور نیچے چار پائیاں پڑیاں تو وہ آتی نہیں تھی اس کے پتے بڑے تھے وہ ساری بارش باری گر جاتی تھی یعنی وہ پتوں سے ہوتی ہوئی اس کے بعد ایک اور جو فائدہ تھا نا وہ فائدہ یہ تھا کہ جناب اس پہ آ کے بیٹھ جاتے تھے شہد یعنی ماکھی جسے ہم پنجابی میں بولتے ہیں شہد وہ بڑا بھی چھوٹا بھی تو اتنی تعداد میں ہوتا تھا ابھی بھی یہاں پہ شاید بیٹھا ہے کہ نہیں اس پہ تو وہ جناب اتنی تعداد میں دو تین وہ اتنا بڑا پیڑ تھا نا کہ اس پہ دو تین جگہوں پہ وہ بڑا شہد بیٹھتا دو تین جگہوں پہ چھوٹا شہد بیٹھتا تو جناب وہ بڑا مزہ آتا اس سے کیونکہ ہماری جو کبھی بھی ہمیں شہد لینا نہیں پڑا تھا جانور بھی اس طریقے سے نیچے کھڑے رہتے تھے کیونکہ اس کی جو جڑیں ہوتی ہیں وہ نیچے زمین تک پانی تک ہوتی ہیں اور وہ جو ہمارا پیڑ تھا نا پچھلا ہمارا درخت وہ ایک ہمارا کنواں تھا پرانا وہ جو کنویں چلتے ہیں وہ تھے تو اس میں جناب وہ اگا تھا پھر یہ جب تک وہ کنواں وہاں پہ تھا اس جگہ پہ تو وہ کھو چلتا رہا نا تو وہ اس کو کاٹ دیتے تھے وہ کیونکہ وہ بیل چلتے تھے تو اس وجہ سے اس کو اوپر سے کاٹتے رہے جب جناب وہ کھو بند ہو گیا یعنی آب پاشی کا نظام دوسرا آ گیا یہ نہری نظام یا ٹیوب ویل تو اس کو ہم نے بند کر دیا تو پھر وہ اس بوہڑ کے درخت نے نکلنا شروع کیا تو یہ پورا ہمارا جو گھر تھا نا اس نے کور کیا ہوا تھا یہ اس کو ہٹانے کے بعد ہمیں درخت کو کاٹنے کے بعد یہ ہم نے گھر بنائے مکان بنائے تو جناب اتنا وہ زبردست تھا نہ اس میں ہمیں شہد کی کمی آتی تھی نہ ہمیں اور چھاؤں کی کمی تھی اور گرمی کا تو پتہ ہی نہیں چلتا تھا کیونکہ اتنی ٹھنڈی چھاؤں تھی اب کل ملا کے یہی بچائے اب ہم اس کو مس کرتے ہیں کیونکہ اس کے اور بھی جو ہے نا طب کے حوالے سے بھی اس کے بڑے فائدے ہیں اس کا جو دودھ ہوتا ہے نا میں آپ کو دکھاتا ہوں اس کا جو دودھ ہوتا ہے وہ جناب آپ پتاسے میں بھر لیں تو اس کو جناب آپ صبح نہار مو دو تین پتاسے بھر کے نا تو وہ پیئیں تو اس کا کیا ہی فائدہ ہے کیا ہی مزہ ہے یہ ابھی میں توڑ رہا ہوں یہاں پہ اس کا دودھ نکلے گا یہ ابھی جو دودھ آ رہا ہے نا جی یہ والا دودھ ہے یہ دودھ ہوتا ہے اگر اسے کھائیں نا تو ذائقہ ہے بڑا اسی لیے کہتے ہیں کہ اسے پتاشے میں ڈال کے کھانا چاہیے اس کے بڑے فائدے ہیں قوت مدافعت جو ہوتی ہے جو آپ کی منی ہوتی ہے اس کو یہ گاڑھا کرتا ہے اس کے بڑے طبی فوائد ہیں تو اس حوالے سے بھی اس کے بڑے فائدے تھے آج کل دو تین روز پہلے میں یہ پوسٹ پڑھ رہا تھا کہ بوہڑ کا درخت نیم کا درخت آج اب یہ دو تین درخت ایسے ہیں جو کہ گرمی کے دشمن ہیں جناب اور جو ٹمپریچر زیادہ ہو رہا ہے اگر ان پہ ہم فوکس کریں تو ہمارا یہ سسٹم جو ہے نا ختم ہو سکتا ہے جتنی یہ گرمی ہے یہ انشاءاللہ موسم کی جو تبدیلی آگئی ہے نا وہ ایک بدل جائے گی اگر ہم درخت زیادہ لگائیں گے تو اسی کے ساتھ ہی آج کا ویلوگ کرتے ہیں اینڈ آپ سے میری ایک ریکویسٹ ہے کہ اس درخت کو ضرور لگائیں ایسی جگہوں پہ لگائیں جہاں جو آپ کا مطلب دیرہ ہو یا ایسی جگہ جو پبلک پلیس ہو جہاں پہ لوگوں کا آنا جانا ہو تو خاص کر دہاتوں میں تو ایسی جگہوں پہ اس کو لگائیں اس کے نیچے چاہے جانور باندھیں یا خود بیٹھیں اس کی چھاؤں بڑی ٹھنڈی ہوتی ہے اور یہ بڑا اپنے موسم کے حوالے سے فیوریبل پیڑ ہے تو اس کو لگائیں اور گرمی کو بھگائیں اور اس سے صبح صبح آپ اس کا دودھ پیئیں تو آپ اپنی صحت کا بھی خیال رکھیں گے انشاءاللہ یہ قدرت کی طرف سے ایک ہمارے لیے تحفہ ہے اللہ تعالیٰ نے جو بھی چیزیں بنائی ہیں وہ ہمارے لیے سب بہترین یعنی ہمارے فائدے کے لیے بنائی ہیں اور ابھی آپ دیکھیں اس پر کتنے پرندے چہچا رہے ہیں کتنے پرندوں نے گھر بنا رکھے ہیں اور کتنے پرندوں نے یہاں انڈے دے رکھے ہیں تو ان کے لیے بھی یہ ایک آشیانہ ہے اور یہ تو سب سے بڑی بات یہ کہ اگر کسی کو آپ گھر دیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو بھی جو ہے محفوظ رکھے گا آپ کے لیے بھی آسانیاں پیدا کرے گا تو الحمدللہ یہ پرندوں کے لیے جانوروں کے لیے ایک گھر ہے تو آپ اس پہ جو اور جو حالات ہمارے آج کل گرمی کے ہیں اس کے حوالے سے اس پہ آپ فوکس کریں اس طرح کے پیڑ لگائیں تو انشاءاللہ ہمارا جو ماحول خراب ہو رہا ہے گرمی زیادہ آ رہی ہے سردی زیادہ آ رہی ہے یہ انشاءاللہ چینج ہو جائے گی یہ ہم کر سکتے ہیں اگر ہم چھوٹی سی کوشش کریں اسی کے ساتھ ملتے ہیں اگلے ویلوگ میں اللہ حافظ